अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है ब्यूटी डॉक्टर। मैं हूं आपकी मेज़बान अकीला सुंदस। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और यकीनन हमेशा की तरह बेचैनी से इंतज़ार होगा इस प्रोग्राम का, क्योंकि एक ऐसी चीज़ पर मबनी प्रोग्राम होता है जिसके हवाले से चाहे मर्द हो, ख़वातीन हो, बच्चे हों, बूढ़े हों, हर कोई बहुत कॉन्शियस होता है। और वो है आपकी एक्सटर्नल अपीयरेंस, वो है आपकी आउटलुक, और यही आउटलुक होती है जो किसी इंसान के कॉन्फिडेंस का बेसिकली बायस बनती है। और इसी के ऊपर कि आप अपने कॉन्फिडेंस को किस तरह जो है मेंटेन कर सकते हैं, अपनी ब्यूटी को मेंटेन करके, इस हवाले से ख़ास तौर पर प्रोग्राम जो है वो तरतीब दिया गया है। और साथ साथ जैसा कि आप जानते हैं कि हम किसी ना किसी एक टॉपिक के ऊपर काफ़ी वजाहत से जो है वो बात करते हैं और कोशिश करते हैं कि मुख्तसर वक्त में उसके बारे में डिटेल्ड जो है वो एक्सप्लेनेशन ली जा सके हमारे एक्सपर्ट से, और साथ साथ जो है आप लोगों के जो जनरल क्वेरीज़ हैं, आप लोगों के मसाइल से मुतालिक उनको भी रिस्पॉन्ड किया जा सके। इस हवाले से पूरी कोशिश करते हैं। हमारे साथ मौजूद होते हैं आप लोगों की जानी मानी शख्सियत, काफ़ी पसंदीदा शख्सियत आप लोगों की, और माशाल्लाह काफ़ी जो आम लोगों के मसाइल हैं और जो ख़ास तौर पर ऐसे मसाइल जिनसे वो इजीली छुटकारा हासिल कर सकते हैं और वो अपने तौर पर उसको बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनाए बैठे होते हैं, उनको मुख्तलिफ ऐसी टिप्स और ऐसे सोल्यूशन बताने वाले जो काफ़ी जो है मुफीद साबित होते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट के माहिर डॉक्टर दाऊद काजी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर काजी। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, खैरियत से, आप ठीक हैं? अल्लाह का बड़ा एहसान। एंड थैंक यू वेरी मच अगेन। जो है क्योंकि हमेशा जो है अक्सर औकात आप जो है वो लंदन से या फिर किसी और दूसरे शहर से जो है अपनी अपॉइंटमेंट्स को साइड पर रख कर और वक्त निकाल कर बड़ी मुश्किल से हमारे पास आ रहे होते हैं, तो वी आर रियली वेरी ग्रेटफुल टू यू कि आप हमेशा टाइम निकालते हैं और वक्त पर हमारे पास पहुंच जाते हैं। ये मेरी खुशकिस्मती है अकीला कि आपके तवस्सुस से और मुझे बहुत अच्छी फीडबैक्स मिली हैं। आज मैं एक चीज़ का एतराफ़ करना चाहता हूँ यहाँ बैठ के, चूँकि आपने वो बात छेड़ी दी तो गज़ल हम लिखे देते हैं। ठीक है। कि जब से मैं अपनी एशियन कम्युनिटी में आया हूँ, तमाम उम्र गोरों में रह के एशियन कम्युनिटी में जब से मैं आया हूँ, मुझे बहुत सारी दुआएं मिली हैं। लोगों ने कुछ फ़ायदे उठाए हैं मेरी टिप्स से, और उसकी वजह से बहुत सारी दुआएं मिली हैं मुझे। फ़ोन कॉल्स जो लोग आए हैं मेरे पास, मैं उन सब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और मुझे बहुत खुशी है, बहुत ज़्यादा खुशी है कि वो चीज़ जो हमें पाकिस्तान में मिला करती थी जब हम छोटे थे, जब हम नौजवान थे, या जब वहाँ पढ़ा करते थे, या हमने कुछ अर्सा काम किया हॉस्पिटल्स में, जो हमारी माई बहनें भाई सारे जो हमें दुआ देते थे, कोई छोटे सा ऑपरेशन करके किसी का अपेंडिक्स कर दिया तो उसकी पूरी फैमिली दुआ देती थी। अब मुझे यहाँ आके जब से मैं यहाँ पे डीएम डिजिटल पे आया हूँ और लोग मेरे पास एशियन कम्युनिटी आई है, मैं डॉक्टर लियाकत मलिक साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ, मज़हर बुखारी का भी, और आप सब का, कि आप लोगों की वजह से मुझे बहुत सारी दुआएं मिल रही हैं। और मैं आप सब नाजरीन हाजरीन का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, और बराह मेहरबानी ये कंटिन्यू रखिए। इंशाल्लाह डेफिनेटली जो है, और ख़ास तौर पर आप शुक्रगुज़ार हैं, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आप जो है हमें वक्त देते हैं और काफ़ी मुफीद मशवरे आपसे जो हमें मिलते हैं। टॉपिक आज का नाज़रीन आप जानते हैं, लास्ट वीक हमने इब्तिदा की थी लेकिन बात जो है वो हो नहीं सकी। एंटी एजिंग के हवाले से जो है वो हमने बात करनी है। आज के प्रोग्राम में इसको कंटिन्यू करेंगे, और हमेशा की तरह जैसा कि आप जानते हैं शुरू के इब्तदाई लम्हात जो है ख़ास तौर पर 5-10 मिनट जो है डॉक्टर काजी एंटी एजिंग के हवाले से थोड़ी सी ब्रीफिंग देंगे, और उसके बाद आप लोगों के जो मसाइल हैं उनकी तरफ हम जो है अपनी अटेंशन का डाइवर्ट करेंगे और आप लोगों की कॉल्स को प्रोग्राम में शामिल करेंगे। एंटी एजिंग के बारे में फ़र्स्ट ऑफ ऑल बताइएगा, एंटी एजिंग होती क्या है? अकेला ये एक एज का एक प्रोसेस है। हम सब इस एज प्रोसेस से गुज़रते हैं। हमारी अपीयरेंस चेंज होती है, हमारे हार्मोन्स चेंज होते हैं, हमारी लुक्स चेंज होती हैं, वेट में चेंजेस आती हैं। अंदरूनी तौर पे बहुत सारी चीज़ें, गुर्दे, हार्ट, आपके दिल जो है, गुर्दे, जिगर वगैरह सब पे असर आते हैं। अब मसला ये है कि अंदरूनी चीज़ों के तदारुक के लिए तो हम डॉक्टरों के पास जाते हैं। किसी के गुर्दे का मसला है, किसी को कोई पेशाब का मसला है, किसी को कोई और मैदे की जलन है, किसी को कुछ और। इन चीज़ों के बारे में हम डॉक्टर्स को रेगुलरली विज़िट करते हैं और हम उनका इलाज करते हैं। अब जो चीज़, अब वो सिर्फ आपको पता होता है या आपके मॉलेज को पता होता है कि आपकी क्या कोई बीमारी है। फ़र्ज़ करें किसी को अगर प्रॉब्लम है से उसके गुर्दों का मसला है, या उसको कोई और प्रॉब्लम है, पित्ते की प्रॉब्लम है, या फ़र्ज़ करें उसको पेप्टिक अल्सर है, या कुछ भी है, उसके सिर्फ उसको और उसके मॉलेज को पता होता है। लेकिन स्किन का ऐसा मसला है कि स्किन की वजह से आप दूसरों को नज़र आता है।
پھر بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں جس میں بیماریوں پہ اثرات آپ کے چہرے پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، جس میں میڈیکل سائنس میں اس کو کہتے ہیں سائنز اینڈ سمٹمز. سمٹمز وہ ہیں جو آپ آ کے بتاتے ہیں کہ جی میرے پیٹ میں درد ہے، میری فلاں سر میں درد ہے یا فلاں، تو پھر ڈاکٹر تشخیص کرتا ہے. سائنز وہ ہوتے ہیں جو نظر آتے ہیں، جیسے سائن بورڈز وغیرہ ہوتے ہیں. بہت ساری لیور کی ڈیزیزز ایسی ہیں، بہت ساری ڈیزیزز مختلف چیزوں کی ایسی ہیں جن کے اثرات آپ کے جسم پہ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب فرض کیجئے ہارمونل چینجز ہیں، آپ کی پولیسسٹک اوویرین سنڈروم ہے. اب اس کے ڈائگنوز کرنے کے لیے آپ کی مختلف چیزیں ہوتی ہیں، کوئی ضروری کوئی بہت بڑا ٹیسٹ کرانے کی ضرورت نہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کے نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں. تو ایجنگ ایک پروسیس ہے، اور سکن کو اور اس کو جتنا ایک انسان کی ایک جبلت ہے، انسان کی ایک خواہش ہے خوش رہنے کی، ایک جوان رہنے کی اور خوبصورت رہنے کی، جو کہ بالکل لیجٹمیٹ خواہش ہے اور ہر ایک کو ہونی چاہیے. اس کے لیے ہوتا ہے کہ وقت کے ساتھ آپ کے جب ڈھلکنا شروع ہوتا ہے تو اس کے بعد چینجز آنا شروع ہو جاتی ہیں سکن میں، فیس میں، آپ کی پوری باڈی میں چینجز آتی ہیں. تو اس کو ڈیلے کرنے کے لیے یا اس کو زیادہ طول دینے کے لیے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ رہیں جوان، اس کے لیے اب سائنس نے بہت زیادہ ترقی کر لی ہے. اسی وجہ سے کاسمیٹولوجی کا ایک ڈپارٹمنٹ آیا ہے. کاسمیٹولوجی ایک نئی برانچ آئی ہے جس کو ایستھیٹک میڈیسن کہتے ہیں. تو یہ ایستھیٹک میڈیسن ہے جس میں ہم مختلف چیزیں جو مائکرو بایولوجیکل لیول پہ اور بہت سیلولر لیول پہ، ڈی این اے لیول پہ اس پہ ریسرچ ہوتی ہے تاکہ اس کو کسی طریقے سے پرولونگ کیا جائے. بعض لوگ تو بلکہ وقت سے پہلے بوڑھے ہو جاتے ہیں، کچھ ہماری ڈائٹ کی وجہ سے، کچھ لائف سٹائل کی وجہ سے، کچھ نیوٹریشنل اور ڈیفیشنسیز کی وجہ سے، کہ مطلب آپ کے وائٹامنز، منرلز یا وہ چیزیں جو ہمیں چاہیے وہ نہیں ملتی. کچھ سٹریس، انزائٹی، ڈپریشن وغیرہ کی وجہ سے، تو مختلف کچھ انوائرمنٹل ڈیمیجز ہوتی ہیں، الٹرا وائلٹ ریز ہیں، ایکسٹریم ویدر کنڈیشنز ہیں، اور کچھ میڈیکل پرابلمس کی وجہ سے ہو جاتی ہیں. تو اس کو ڈیلے کرنے کے لیے ہم کہتے ہیں اینٹی ایجنگ. اس میں کافی ساری پہلے یہ ہوتی تھی، اگر آپ کو یاد ہو ہم سنا کرتے تھے کہ جی فلاں نے، میں نام نہیں لینا چاہتا کسی کا، کہ جی فلاں نے فیس لفٹ کرائی ہے، فلاں نے بسٹ لفٹ کرائی ہے، اور اس نے تو اپنی نیک کی جوڑیاں ختم کر لی، اپنے چہرے کی جوڑیاں ختم کر لی. پہلے زمانے میں آپریشن ہوتے تھے تو ہم کھینچ کے، کاٹ کے، کھینچ کے اس کو اوپر کر لیا کرتے تھے اور جوڑیاں وغیرہ نکال دیا کرتے تھے. پھر یہ ہوا کہ چونکہ وہ اسکار مارک نظر آتے تھے، اس کو اسکیلپ وغیرہ میں چھپانے کی کوشش کرتے تھے، اپنے سر کے بالوں میں یا ایسی جگہوں میں، نیک لائنز میں یا بریسٹ کے لائنز میں، اس کو چھپانے کی کوشش کی، اس طرح کرتے تھے کہ لائنز نظر نہ آئیں. پھر آہستہ آہستہ یہ ہوا کہ کانٹ چھانٹ کا مسئلہ ختم ہوا، نان سرجیکل سولوشنز آئے، اس میں بہت ساری چیزیں آئی ہیں، ہر قسم کی اس پہ ریسرچ ہوئی ہے، اور ایسی چیزیں آئی ہیں جو کہ ایجنگ پروسیس کو ڈیلے کرتی ہیں، جس میں اینٹی آکسیڈنٹس آ گئے، جس میں آپ کی، جس کی وجہ سے آپ کے جو فری ریڈیکلز ہوتے ہیں اس کو ختم کرتے ہیں. اوور آل ویسے آپ نان سرجیکل ٹریٹمنٹ جو اینٹی ایجنگ سے خاص طور پر ریلیٹڈ ہے، کیونکہ پہلے آپ نے بتایا کہ جس طرح وہ واپس اسکن کو پہلے کاٹ چھانٹ کے جو ہے وہ کر کے لے کر آ جاتے تھے، تو اوور آل اگر کہا جائے کہ نان سرجیکل ٹریٹمنٹ جو ہے یہ از اٹ مچ بیٹر دین دا سرجیکل ٹریٹمنٹ یا پھر پیرالل ہے؟ آپ یوں سوچئے کہ میں تو سمپل سی باتیں کرتا ہوں. آپ کے جو ہیئر بینڈز وغیرہ ہوتے ہیں تو آپ پہلے اس میں 1 یا 2 وہ دیتی ہیں اس کو، ٹھیک ہے، ٹوسٹ دیتے ہیں اپنی پونی ٹیل بنانے کے لیے. کچھ عرصے بعد 4-6 دینی پڑتی ہیں، اور ایک وقت ایسا آتا ہے جب اس میں الاسٹیسٹی بالکل ختم ہو جاتی ہے. اسکن کا ایسی ہے، اسکن اصل میں کولیجن اور الاسٹن سے بنا ہے. وہ ایسا ہے جیسے اسمال ٹائنی مائنی ربر بینڈس ہوں انڈر دا اسکن. وہ ربر بینڈس جب پہلے سرجری وغیرہ کیا کرتے تھے تو وہ اس کو کھینچ دیتے تھے، تو کچھ عرصہ وہ رہتے تھے، پھر تھوڑی سی لیکسٹی آ جاتی تھی، پھر اس کو تھوڑا اور کھینچ دیتے، تو یہ ایک مسلسل عمل ہوتا. اب آج کل ہمارے پاس وہ مشینیں ہیں، اور الحمدللہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرے پاس جو مشینیں ہیں اس وقت یو کے یورپ میں شاید ہی کسی کے پاس ہوں، جس میں ہم آپ کے اپنے کولیجن الاسٹن کو وہ کرتے. تو وہ جب کھینچتے تھے تو وہ اسکن تھن ہوتی جاتی تھی اس الاسٹک بینڈ کی طرح کہ ایک وقت اس کو مزید نہیں کھینچا جا سکتا. لیکن ہم آپ کی اسکن کو الاسٹن، آپ کے اپنے الاسٹن اور کولیجن کو ہم اس کی پروڈکشن جو وقت کے ساتھ کم ہو جاتی ہے ہم اس کو زیادہ کر سکتے ہیں، اور آپ کی اپنی اسکن اتنی سپل ہو جائے گی، اتنی ٹائٹ ہو جائے گی کہ آپ کے اپنی فیس لفٹ آپ کے اپنے اس کی وجہ سے ہوگی. بغیر دیکھیے جی، انیستھیزیا کا
کہ اپنے کچھ اثرات ہیں، اس کے اپنے ہیزرز ہیں، اس کے اپنے سائیڈ ایفیکٹس ہیں. پھر اس کے بعد سرجری کے کاٹتے ہیں، پین ہے، نرو ڈیمیج کرتے ہیں، اسکن ڈیمیج کرتے ہیں، اسکار مارکس ہیں. اس کے بعد بلیڈنگ ہے، پین ہے، ڈاؤن ٹائم مطلب آپ کوئی آپریشن کرتے ہیں کتنا عرصہ، 1 ہفتہ 2 ہفتہ 1 مہینہ، آپ اس میں انفیکشن کے چانسز، بلیڈنگ کی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے اور بہت سارے کمپلیکیشنز ہیں. ان سب سے بچنے کے لیے نان سرجیکل، جس میں آپ کو کوئی کانٹ چھانٹ نہیں ہوتی، کوئی بلیڈنگ نہیں ہوتی، کوئی پین نہیں ہوتا، کوئی اسکاما، بلکہ ہمارے پاس جو مشینیں ہیں آج ہم، جیسے میں نے پچھلے پروگراموں میں بھی کہا کہ ہمارے پاس کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جو ہم، اور میں خاص طور پہ 2 چیزوں میں بہت ریسرچ کر رہا ہوں، جس میں ایک اسٹریچ مارکس، اسکار مارکس، برن مارکس اور ایکنی مارکس، اس کے ریموول کے لیے میں انشاءاللہ بہت جلد اپنی ٹریٹمنٹس لے کے آؤں گا، اور دوسری اسکن وائٹننگ کے لیے. آپ نے بتایا 100% جو آپ نے انشاءاللہ 100% سیف اور 100% سے. اب آپ بات کرتے ہیں کہ اینٹی ایجنگ کے حوالے سے اس میں مختلف چیزیں آئی ہیں. آپ کو دنیا میں، آپ کو مارکیٹ میں بہت ساری چیزیں ملیں گی. اس میں کچھ چیزیں کام کرتی ہیں، کچھ نہیں کرتی. اس میں زیادہ تر لوگوں نے اس کو ایک انڈسٹری بنا لی ہے پیسے کمانے کی. لوگ آپ کو کریمیں دے رہے ہیں. خدا را بچیے ان چیزوں سے، اور کسی پراپر جس میں ریسرچ چیزیں ہوں وہ چیزیں لیجئے. دوسری بات یہ ہے کہ آج کل تو سائنس اس حد تک پہنچ گئی ہے. لاسٹ ویک میں نے تھوڑا سا تذکرہ کیا تھا کہ ہارورڈ یونیورسٹی جو میساچیوسیٹس اس میں ہے، بوسٹن میں، انہوں نے ڈاکٹر ڈپینو نے، اس نے کافی ریسرچ کی ہے. تو اس نے ایک انزائم جو ہمارے جسم میں ہوتا ہے، ٹیلومریز، یہ ایک انزائم ہے جو کہ جینیٹک لیول پہ جا کے جینز پہ، ڈی این اے پہ عمل کرتا ہے. ڈی این اے میں جو اس کی ٹپس ہوتی ہے، جب ڈی این اے ریپلیکیٹ ہوتا ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ چینز جو ہوتی ہیں وہ شارٹر سے شارٹر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس کو لنک کرتے ہیں، کینسر سے بھی لنک کرتے ہیں. تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے بہت ریسرچ کی اس کے اوپر، اور اس ریسرچ پہ پہنچے کہ انہوں نے مائس کو، جو چوہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر ریسرچ کی کہ انہوں نے اس میں سے بایولوجیکلی ٹیلومریز انزائم نکال لیا. جب انہوں نے وہ انزائم نکال لیا تو اس کے بعد ان کی ارلی ایجنگ شروع ہو گئی. ان کے برین شرنک نہیں بنے، ان کے کافی انٹرنل ساری چیزیں، ان کے نروز نہیں بنے، ان کی کافی ساری چیزیں، اور ان کی ارلی ڈیتھ ہونے لگی. پھر جو انہوں نے جب ٹیلومریز کو جب انٹروڈیوس کیا انہی چوہوں میں، تو اس کے ساتھ ان کی ایک دم ریورس ایجنگ ہو گئی. آپ پڑھ سکتے ہیں اس کے ڈپینو کی، ہارورڈ یونیورسٹی کی کافی ریسرچ ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں ٹیلومریز کے بارے میں. تو یہ ریورس ایجنگ کے سلسلے میں، تو اب اس میں کچھ سلسلہ چل رہا ہے. ویری ریسنٹلی انہوں نے نومبر دسمبر میں لاسٹ ایئر انہوں نے یہ چیز پبلش کی ہے، اور اس پہ کافی سارا کام ہو رہا ہے. اور ویری نیئر فیوچر میں انشاءاللہ نان سرجیکل سولوشنز میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری چیز، لیزرز آ گئی ہیں، آپ کے بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں اور آ رہی ہیں. انشاءاللہ آپ ایک بہت اچھی خوشخبریاں سنیں گے کہ ریورس ایجنگ ہو رہی ہے. صحیح، اور دیٹ وڈ بی کوائٹ انٹرسٹنگ. سننے میں تو کافی وہ جو ہے انٹرسٹنگ لگ ہی رہا ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہے ہمارا ٹائم بھی جو ہے وہ جو ہم نے آپ کو ڈسکشن کے لیے دیا تھا وہ بھی آپ ہو چکا ہے. اور کالر سے بھی میں کہوں گی کہ اگر آپ لوگ اب کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو اب ہماری ٹیلی فون لائنز اوپن ہو چکی ہیں. آپ لوگ پروگرام میں کال کر کے ڈاکٹر صاحب سے کوئی بھی سوال جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. ساتھ ساتھ لاسٹ ویک آپ نے ایک بات کہی تھی کہ جو میل مرد حضرات جو ہوتے ہیں ان کا ایجنگ جو ہے وہ بالکل ایسے جیسے سلوپ کی طرح ہوتی ہے کہ ایجنگ بالکل گریجولی ڈکلائن ہوتا ہے اس کے اندر. لیکن خواتین میں جو ہے فوراً اٹس لائک فوری طور پر ڈاؤن ورڈ جو ہے فوری طور پر وہ بوڑھی نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. اس سے ریلیٹڈ میرے پاس ایک کوشچن ہے لیکن کالر آ گئی ہیں تو کالر سے پہلے بات کر لیتے ہیں. کرن ہے جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم کرن. ہاں جی وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. آپ خیریت سے ہیں کرن؟ ہاں جی اللہ کا شکر ہے. مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی. جی بات کیجیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم. ہاں جی مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں لیزر کے ذریعے یعنی کہ اسکن کا یہ جو مارک ہوتے ہیں، یہ اسپاٹ مارک، یہ ریڈیوس ہو سکتے ہیں یعنی کہ لیزر کے ذریعے، کہ اس کے لیے کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ ہوتی ہے تو وہ یعنی کہ کیسے دے سکتے ہیں؟ کون سے اپنے اسپاٹ مارکس کا ہے؟ جی ہاں جی، چہرے پہ یہ دانوں کے داغ رہ جاتے ہیں اور وہ جاتے ہی نہیں ہے. جی ہاں، اس میں یہ ہے کہ لیزر کی میں آپ کو کچھ چیزیں بتا دوں. جی ہاں، لیزر سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیزر کی جو 5 بڑی چیزیں اگر میں آپ کو گنوا دوں، لیزر میں یہ ہوتی ہے کہ لیزر ہیئر ریموول ہے، لیزر ایکنی ٹریٹمنٹ ہے، ایکنی اور ایکنی اسکار ریموول ہے، روزیشیا وغیرہ. اس کے ساتھ ایکنی کی اسکن ریجوینیشن ہے،
एक्ने की पिगमेंटेशन है, पिगमेंटेशन के लिए किसी भी किस्म की उसमें काफ़ी अच्छा वो रोल है उसका। और एक्ने जो स्पाइडर और थ्रेड वेव्स होती हैं, चाहे चेहरे पे हो, चाहे आपके जिस्म के लोगों के पाँव वगैरह पे होते हैं या ब्रेस्ट पे होते हैं, उसको ख़त्म करने के लिए होता है। जी हाँ, इससे लेज़र्स की कई किस्में हैं। पहले वो आती थी मेज़र आती थी, फिर उसके बाद लेज़र आना शुरू हुई। लेज़र के बाद IPL आई जो इंटेंस पल्स लाइट है। पहले वो एक स्ट्रेट बीम होती थी, उसके बाद 80s में जनाब ये 90s में IPL आई जो इंटेंस पल्स लाइट, उसमें पल्सेस होती हैं, स्ट्रेट एक बीम नहीं होती। उससे इसके हैज़र्ड्स कम हो गए हैं, सेफ्टी ज़्यादा हो गई। अब उसके बाद और ज़्यादा इसमें इन्वेंशंस हो रही हैं जिसमें इसको कंबाइन किया गया रेडियो फ्रीक्वेंसी के साथ, ताकि इसकी पेनिट्रेशन भी ज़्यादा हो और इसकी टारगेटेड हो और उसके हैज़र्ड्स कम से कम हो। तो डॉक्टर साहब विच वन, ये दोनों में से कौन सी बेस्ट है? यानी कि देखा जाए जो आप कह रहे हैं IPL वाली, ये तो कुछ लोग कहते हैं कि ये नहीं रेकमेंड करते, ये अच्छी नहीं है चेहरे के लिए। नहीं जी, ये तो देखिए जी डिपेंड करता है। मैं आपके सवाल का डायरेक्ट तो चूँकि मैंने आपको देखा नहीं, मैं आपके डायरेक्ट सवाल का जवाब, लेकिन जो देखने वाले हैं उनके लिए मैं ये बता दूं कि चेहरे डिपेंड करता है। आम लोगों के जो ये 4-5 चीज़ें मैंने बताई, इनके लिए IPL लेज़र ही वाहिद तो नहीं कहूँगा, लेकिन वो ही एक बेहतरीन हल है जो आज तक की दुनिया में है। अब अगर इसी में मैंने कहा ना कि IPL की मुख्तलिफ़ किस्में भी हैं, उसमें अगर आप देख लें कि फ्रैक्शनल लेज़र है, उसमें आप देख लें कि पिक्सेल लेज़र्स हैं, उसमें ये होता है कि आपकी जो जो डीप स्कारिंग है वो भी ख़त्म हो जाती है। पिगमेंटेशन, जिस तरह आप पिगमेंटेशन की बात कर रही हैं, पिगमेंटेशन को IPL बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट करता है। और हम कहते हैं कि जो हमारे पास मशीन है अल्हम्दुलिल्लाह लेटेस्ट इन टेक्नोलॉजी, उसमें यह है कि वो कंबाइंड होती है रेडियो फ्रीक्वेंसी। आप सब नाजरीन, आप कभी रेडियो फ्रीक्वेंसी RF लिख के स्किन रिजुविनेशन गूगल करें या कोई सर्च करें, आपको पता चलेगा कि रेडियो फ्रीक्वेंसी का क्या रोल है स्किन रिजुविनेशन में। तो आप हमें आके दिखाइए या किसी माहिर को दिखाइए इंशाल्लाह। और अगर प्रॉपर मशीन हो, प्रॉपर क्वालिफाइड बंदा हो और अच्छी मशीन हो, इंशाल्लाह आपका मसले का हल हो सकता है। तो डॉक्टर साहब आपको, यानी कि आपके 2 ही ऑफिस हैं, यानी कि एक मैनचेस्टर में और एक आपको इस हवाले से आपको कंट्रोल रूम में जो है वो बता दिया जाएगा। आप जो भी अपनी डिटेल बात लेना चाहती हैं, फिर कोई डिटेल्स लेना चाहती हैं, तो आपका कंट्रोल रूम से आपका रब्ता हो जाएगा। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच आपकी कॉल का। और मैंने जो सवाल किया था आपसे बेसिकली कि ख़वातीन के हवाले से आपने कहा कि एकदम डाउनवर्ड उनकी एकदम एजिंग हो जाती है, तो ऐसी सूरत में जब हम जाते हैं नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट्स की तरफ, तो क्या वो उस मतलब फेज़ के बाद भी असर करती हैं, फिर पहले से ही करवा लेना चाहिए? देखिए, इसका मैंने थोड़ा सा मैकेनिज़्म समझाया था शायद। आपका सवाल इसलिए मैं बहुत अहम जानूंगा क्योंकि आपके हवाले से हमारी वो बहनें जो घरों में बैठी हैं उनको बहुत सौ को फ़ायदा पहुंचेगा और हो सकता है मुस्तकबिल में बहुत हो। पहली बात तो ये कि आपको इस एज का इंतज़ार नहीं, ये ऐसे होता है कि मर्दों में जो एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन लेवल जो होते हैं वो स्ट्रेट जा रहे होते हैं। अब जो औरतों में होता है वो ये है कि लेडीज़ में ये जब जा रहे होते हैं, जब हम मेनोपॉज की तरफ जाते हैं जिसमें आपके पीरियड्स ख़त्म होते हैं, जिसमें आप कहते हैं कि इसके आप उर्दू में बांझपना कहते हैं, इसके बाद आप बच्चे नहीं पैदा कर सकते, आपके पीरियड्स डिस्टर्ब होना शुरू हो जाते हैं। उसकी वजह से, ये हम नॉर्मल लोगों की बात कर रहे हैं, अगर किसी के उससे पहले हैं जैसे पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम है या कोई और हार्मोनल प्रॉब्लम्स हैं, स्ट्रेसेस की वजह से हो जाते हैं, बुरे हालात की वजह से हो जाते हैं, उन लोगों में ये होती है कि ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोजन के वो इम्बैलेंस हो जाता है। जब वो इम्बैलेंस, हम अगर नॉर्मल लोगों की बात करें तो ये डिक्लाइन मर्दों में यूं करके डिक्लाइन जाएगा। अब औरतों में ये होता है कि ये पूरे जा रहे हैं, अचानक जब उसको प्री मेनोपॉज, जब मेनोपॉज टच करता है तो उसके ईस्ट्रोजन लेवल बिल्कुल अपसाइड डाउन हो जाते हैं। ठीक है जी। उसकी वजह से इसके काफ़ी असरात है। इसके असरात आपके स्किन के ऊपर हैं, आपकी बॉडी के ऊपर हैं, आपकी स्किन सैग होना शुरू हो जाती है, अचानक आपकी स्किन जो होती है ड्राई होना शुरू हो जाती है, क्रैकली होना शुरू हो जाती है, आपकी सपलनेस ख़त्म हो जाती है, बेजान सी नज़र आती है, आपके ब्रेस्ट की सैगिंग होना शुरू हो जाती है, अपर जो ब्रेस्ट लेवल है वो बिल्कुल खाली हो जाते हैं, वहाँ खड्डे से पड़ जाते हैं और नीचे सैगिंग हो जाती है। इसी तरीके से बॉडी के और मतलब नीचे आपके जो इवन आपके जो शादीशुदा लोगों को मसले, मतलब औरत के नीचे भी मसले शुरू हो जाते हैं। और इसके अलावा मतलब एक तो मेडिकल प्रॉब्लम्स होती हैं इसके साथ, दूसरी इसकी वजह यह है कि इसकी वजह से आपके साइकोलॉजिकल बहुत ज़्यादा मसले होते हैं।
جس کو ہم PMTs کہتے ہیں یا PMS کہتے ہیں, پری مینسٹرل ٹینشن وغیرہ. اس میں یہ ہوتا ہے جب آپ مینوپاز کو ٹچ کرتی ہے اس کے بعد آپ کے وہ ہاٹ فلشز وغیرہ شروع ہو جاتے ہیں. ہم یہ بھی دیکھا ہوگا کہ بہت ساری ہماری مائیں بہنیں ایسی ہوگی جن کو ڈاکٹر نے HRT پہ لگایا ہوگا, ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی پہ. وہ اس وجہ سے کہ اس کے جو ہارمونز کے لیول کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے. تو اس میں کافی ساری چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس میں آپ کی پھر ہڈیوں پہ اثرات, آسٹیوپوروسس وغیرہ, بہت ساری میڈیکل کنڈیشنز ہیں. لیکن اس کے لیے آپ کا کویشچن بہت سمپل سا آنسر یہ ہے کہ ہاں اس میں بیفور ایج بھی ہم کر سکتے ہیں, ڈیورنگ اس کے بھی ہمارے پاس, بلکہ اب تو بہت اچھی ریسرچ اور چیزیں ہیں ہمارے پاس. اور اگر یہ ہو بھی جاتا ہے تو ہم اس کو مکمل نان سرجیکل طریقے سے ہم آپ کو ہارمون کو بالکل نیچرلی ریپلیس کر سکتے ہیں. رائٹ. غلام حسین صاحب ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام. جی غلام صاحب, کیا سوال کریں گے آپ؟ میرا سوال یہ ہے کہ چہرے کی جو جلد ہے وہ کافی خشک رہتی ہے, کافی کریمیں وغیرہ بھی ٹرائی کی ہیں, اچھا, لیکن کوئی افاقہ نہیں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. ادروائز آپ فٹ ہیں بالکل, کوئی میڈیکل پرابلم تو نہیں آپ کو؟ کوئی میڈیکل پرابلم نہیں ہے. جب ویسے ایکسرسائز وغیرہ کرتا ہوں تو پھر 2 دن ٹھیک رہتی ہے. اچھا. آپ کوئی موئسچرائزر وغیرہ, کوئی کاسمیٹک کی چیزیں استعمال کرتے ہیں آپ؟ کوئی ویسے نارمل کریم یہ جو ہے نا نیویا استعمال کرتا ہوں. اچھا. آپ یوں پہلے آپ کی عمر کیا ہے؟ عمر میری ہے جناب 48. جی 48. جی 48. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. آپ کے حوالے سے میں سب کو یہ بتانا چاہوں گا, میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں آپ نے کال کی, کیونکہ عام طور پر لوگ مجھے فون کر کے پوچھتے ہیں کہ جی یہ چیزیں صرف عورتوں کے لیے ہے یا مردوں کے لیے بھی ہے. ہم نے ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ جو ہم باتیں یہاں پہ کر رہے ہیں یہ تمام لڑکوں لڑکیوں کے لیے, مردوں عورتوں کے لیے. ہمارے پاس یہ اگر ہم سن پروٹیکشن کی کرتے ہیں, ہم دوسری چیزوں کی کرتے ہیں, اپارٹ فرام those diseases which are specifically for ladies or stuff or for younger generation like acne وغیرہ, ہم جنرلائز باتیں کرتے ہیں. آپ یوں کیجئے بلکہ ایک اچھے سے موئسچرائزر استعمال کیجئے. آپ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ فریش فروٹس ویجیٹیبلس وغیرہ لیں. اس کے ساتھ آپ کوئی بھی یا تو آپ موئسچرائزر کوئی اس قسم کا استعمال کریں, کلینز کرنے کے بعد آپ موئسچرائزر اچھا سا استعمال کریں جو آپ کی موئسچر ہے اس کو ریٹین کرے اور اس میں سن پروٹیکشن بھی ہو. یا پھر کوئی اچھا سا سن پروٹیکشن لوشن لیں جس میں ہائی SPF فیکٹر ہو, سن پروٹیکشن فیکٹر SPF ہو, اور اس میں موئسچرائزنگ ہو, تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اسکن کو موئسٹ رکھیے. آپ کوشش کیجئے کہ آپ ایسے جو پرفیوم سوپس, پرفیوم ٹوائلٹریز وغیرہ ان سے پرہیز کریں. اگر آپ کے پاس ہے کوشش کریں کہ 100% کاٹن کو استعمال کریں. کوشش کریں کہ آپ نان بایولوجیکل پاؤڈر وغیرہ استعمال کریں, اور آپ اپنے اسکن کو, چہرے کو موئسٹ رکھیں. کوئی سی اچھی کریمیں اویلیبل ہے جس میں موئسچرائزر ہو, اور فیس کے بارے میں اور ہاتھوں کے بارے میں وتھ سن پروٹیکشن, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. جی, امید ہے آپ کو آپ کے سوال کا جواب جو ہے مل گیا ہوگا غلام حسین صاحب. بہت شکریہ آپ کی کال کا. اور ٹاپک کی طرف واپس جو ہے وہ ہم اپنی گفتگو لے کر آتے ہیں. اور آپ نے جس طرح بتایا کہ ایک کالر ہے, تو کالر سے پہلے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہے؟ جی میں بول رہی ہوں. کیسی ہیں سندر صاحب؟ اللہ کا شکر, خیریت سے. آپ خیریت سے؟ جی اللہ کا شکر ہے. ڈاکٹر صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. یہ آپ کا ادھر لنڈن ایریا میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں سے ٹریٹمنٹ لے سکے بندہ؟ آپ کو جو ہے اگر آپ رابطہ کرنا چاہتی ہیں, پھر کوئی پرسنل بات کرنا چاہتی ہیں, آپ کو کنٹرول روم سے بتا دیتے ہیں. جی اچھا. ویسے میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ جو اپر لپس اور یہ جو چہرے پہ بال ہوتے ہیں, ان کا علاج کروانے کے لیے کیا کرنا چاہیے بندے کو؟ ہوم ریمیڈیز کو اس طرح کی چیز بتا دیں. بہت سمپل سی بات ہے کہ اس کے لیے آج کل کی دنیا میں بہت اچھے طریقے آ گئے ہیں. اس میں سب سے اچھا طریقہ جو آج کل کی دنیا میں ہے وہ IPL یا ای لائٹ, یا جو ہم کہتے ہیں کہ جس میں ریڈیو فریکوینسی شامل ہو. ایون جو انٹینس پلس لائٹ اگر اچھی اسٹیٹ آف دی آرٹ مشین ہو, لیٹسٹ ٹیکنالوجی والی ہو, اچھی کوالٹی کی, اور اچھا تھراپسٹ ہو, تو انشاءاللہ چاہے اپر لپ پہ ہوں, چاہے چن پہ ہوں, سائڈ برنز ہوں, چہرے پہ ہوں, مردوں کی یہاں پہ ہوتی ہیں, کانوں پہ ہوتے ہیں, نیک پہ ہوتے ہیں, چیسٹ پہ, بیک پہ, آرمز پہ, لیگز پہ, بکینی, مطلب ہم یہ ساری چیزیں 100% کیوریبل ہیں. اس میں کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے.
बग़ैर किसी बशर्ते कि मशीन अच्छी हो और थेरेपिस्ट अच्छा हो तो इंशाल्लाह बग़ैर किसी कॉम्प्लिकेशन के बहुत सस्ते तरीके से इसका इलाज 100% पॉसिबल है। जो पहले लोग करते थे वैक्सिंग वगैरह करते थे या वो जो खींचते थे थ्रेडिंग वगैरह या उन लोगों ने वो जो थी हाइड्रोलिसिस वगैरह करानी शुरू कर दी थी तो उसमें यह था कि पिगमेंटेशन बन जाती थी। तो इसमें ये अच्छा है जो हमारे पास मशीन है उसमें ये अच्छा है कि उसमें न सिर्फ हेयर रिमूवल होती है बल्कि स्किन लाइटनिंग भी होती है, स्किन टाइटनिंग, स्किन रिजुविनेशन भी होती है। ये तीनों चीज़ें एक साथ हो जाती हैं। बिल्कुल होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप का इलाज बिल्कुल मौजूद है, आप बिल्कुल घबराएं। राइट, मिसेस रऊफ है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मिसेस रऊफ। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मिसेस ये देखिए, मैंने पता करना था डॉक्टर साहब से कि मेरी स्किन डिहाइड्रेट हो जाती है, अच्छा, तो उसके लिए कुछ है ट्रीटमेंट कोई? और स्किन पे वो भी है छाइयाँ सी। अच्छा, क्या उम्र क्या है आपकी? सॉरी, आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है। आपकी उम्र क्या है जी? मेरी इस टाइम 40 है। 40, ठीक है। इसमें बहुत सारे लोगों का ये मसला है, इसलिए हम लोगों को कहते हैं कि आप किसी प्रॉपर क्वालिफाइड बंदे के पास जाएं ताकि आपकी डायग्नोसिस हो। सबसे पहली